बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। एक तो यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, दूसरा बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस आप तक टाइमली और तसलसल के साथ पहुंचते रहें। मैं जब कह रहा हूं कि हुकूमती तोते बोलने की बात कर रहा हूं तो क्या कह रहा हूं। हुआ ये कि कल लाहौर के अंदर एक इवेंट था ऐवान इकबाल के अंदर, और ख्वाजा साद रफ़ीक और ख्वाजा सलमान रफ़ीक के वालिद ख्वाजा रफ़ीक साहब की बरसी के हवाले से, और वहाँ पर हुकूमती वज़रा जिस तरह राना सनाउल्लाह इन्वाइटेड थे, और उसके अलावा जो तारड़ साहब हैं, आज़म नज़ीर तारड़ साहब, वो इन्वाइटेड थे, और दीगर भी हमायदीन जिस तरह हामिद मीर थे या मोहसिन दावड़ थे। लेकिन वहाँ पर जो तकारीर हुकूमती वज़रा की बड़ी दिलचस्प थी, जिस तरह राना सनाउल्लाह की थी, लेकिन उससे भी ज़्यादा ख्वाजा साद रफ़ीक, मैं उनकी तारीफ़ करता हूँ कि वो एक सियासी वर्कर हैं और वो लाहौर में लोगों में शामिल थे जिन्होंने ये माना कि हम इलेक्शन जीत नहीं पाए, और उस सिलसिले में उनके हलके में लतीफ़ खोसा साहब DHA वाली सीट पे जीत गए। हालांकि मेरी इत्तलात ये है कि ख्वाजा साद रफ़ीक को भी फ़ोन किया गया था कि आप ज़रा ठहर जाएँ। ज़ाहिर है ठहरने का मतलब यही था कि ज़रा आपका भी फॉर्म शम तैयार हो रहा है, लेकिन उन्होंने फौरी तौर पे ट्विटर पे ख्वाजा साद रफ़ीक ने लतीफ़ खोसा साहब को मुबारकबाद दे दी। अब उन्होंने गुज़श्ता रोज़ एक तकरीर की, उस तकरीर के अंदर उन्होंने बहुत खुलकर बात की और यही कहा कोई किसी को ख़त्म नहीं कर सकता। एक रोज़ पहले वो लाहौर हाई कोर्ट में हामिद मीर साहब की किताब के हवाले से जो रुनुमाई थी, वहाँ पर भी उन्होंने यही गुफ्तगू की, लेकिन उससे भी ज़रा ज़्यादा जो गुफ्तगू उन्होंने की वो बड़ी अहम थी। आजकल चूँकि कहा जा रहा है कि जेलों में इमरान खान की हम गुफ्तगू नहीं होने देंगे, सियासी गुफ्तगू, तो उन्होंने कहा क्या अजीब बात है कि सियासतदान जो है वो सियासत में बात नहीं करेगा तो क्या करेगा, उनका घोड़ा घास नहीं चरेगा तो क्या करेगा। अच्छा, फिर उन्होंने ये बात की कि देखिए हमें आइन तो नहीं बदल सकते, लेकिन आइन के अंदर रहते हुए एक नए मिसाक की, एक नई मुआहदे की ज़रूरत है, और उन्होंने ज़ाहिर कहा जी नवाज शरीफ ये काम कर सकते हैं, वो बड़े हैं, उन्हें बड़ेपन का मुजाहरा करना चाहिए। लेकिन उस सब के बीच में एक बात उन्होंने बड़ी इंपॉर्टेंट की। अब उन्होंने कहना तो यही था कि उनकी हुकूमत बहुत डिलीवर कर रही है, शहबाज शरीफ साहब ने हमें डिफ़ॉल्ट से बचा लिया, जी मरियम नवाज शरीफ पंजाब में ये कर रही है, वो कर रही है। उन्होंने जिसके आगे जुमला बोला ना, वो रियलिटी है असल में, जिसके मुतालिक मैं आपको बताना चाहता हूँ। उनका जी उसके ये सब करने के बाद जो समरात नज़र आने चाहिए वो समरात नज़र नहीं आ रहे। ये बात हम आपको पहले दिन से बता रहे हैं कि पाकिस्तान के लोग मौजूदा सेटअप को कबूल नहीं कर रहे। वो कहते हैं ना कि दूध शहद की नहरें भी फिलहाल बहा दें, तो लोग क्यों इस चीज को कबूल नहीं कर रहे? क्यों? लोग ये समझते हैं कि उन्होंने जिनको वोट दिया, जिनको जितवाया, वो आरओ के कमरों में कैसे हार गए। अब इस बुनियाद के ऊपर अगर ख्वाजा साद रफ़ीक, जिनके अपने भाई ख्वाजा सलमान रफ़ीक साहब मरियम नवाज की हुकूमत के अंदर वजीर हैं, और वो सम्राट क्या कह रहे थे, वो ज़रा सियासी आदमी है और अपने लोगों के सामने ज़रा बात करना वैसे ही मुश्किल होता है, तो वो अमलन कह ये रहे हैं कि देखो हम काम कर रहे हैं या कोशिश कर रहे हैं, लेकिन लोग नहीं मान रहे। जिसको दूसरे लफ्ज़ों में यूँ कहिए कि आपको पब्लिक सपोर्ट नहीं मिल रही, या किसी और लफ्ज़ में ये कह लीजिए कि वो कह रहे हैं कि हमारे वोटर बैंक के अंदर कोई वोट बैंक के अंदर इजाफा नहीं हो रहा। ये बात मैं आपको पहले दिन से कह रहा हूं कि मुल्क 8 फरवरी 2024 की सूरत हाल पर ही खड़ा है। आप नहीं मानना चाहते, आप ना मानिए, लेकिन उसमें कुछ बातें और भी हैं। मिसाल के तौर के ऊपर जो मिफ्ता इस्माइल जो ये कह रहे हैं कि हम बहुत मेहनत कर रहे हैं, उनका जी अमीरों को मराद देनी हो तो IMF को बना लेते हैं, लेकिन गरीब को रियायत देने के लिए IMF को नहीं बनाते। और फिर उनका कि शहबाज शरीफ के होते हुए एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ सकती, मसला माइंडसेट का है। अब उनके अपने वजीर कह रहे हैं, जिसके मुतालिक उनका ख्याल है कि हम बहुत डिलीवर कर रहे हैं। दूसरा ये डॉन की खबर है जिसमें लिखा जी डॉलर शॉर्टेज कंटिन्यूज एज एक्सचेंजेस रन ड्राई। तो फसी मंगी साहब ने लिखा कि पाकिस्तान में एक बार फिर डॉलर की एक्सचेंज है। उन्होंने एक मिसाल दी कि एक शख्स जिसके बच्चों की कुछ एजुकेशन के उन्होंने पैसे अदा करने थे, 11 मुख्तलिफ एक्सचेंज की कंपनीज के पास वो गए और वहां पर उन्हें नहीं हुआ। दूसरी तरफ यही बात जो है मिफ्ता इस्माइल कह रहे थे कि SIFC तब तक कोई सरमायाकारी नहीं ला सकती जब तक सरमायाकारी का माहौल ना हो। अब माहौल में बहुत सारी बातें आप कह रहे हैं जी, गैस सस्ती करें जी, फलां चीज़ सस्ती करें, लेकिन सच्ची बात यह है
جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہے جو ہم نہیں مانیں گے وہ ہے اس ملک کے اندر سیاسی استحکام لایا جائے. اور سیاسی استحکام کیسے آئے گا؟ جب لوگوں کی نمائندہ حکومت ان کے اوپر ہو، لوگ ٹیکس بھی دیتے ہیں، لوگوں کا اعتماد بھی ہوتا ہے، بیرونی سرمایہ کار بھی آتا ہے. اور ایک سوال ایک اور ہے، آپ کے ملک کا اپنا سرمایہ کار، اندرونی سرمایہ کار، گھر کا سرمایہ کار آپ پر خرچ نہیں کرے گا، انویسٹمنٹ نہیں کرے گا، تو آپ کیسے سوچ لیتے ہیں کہ باہر بیٹھا ہوا دور دراز شخص وہ آپ کو آنکھیں بند کر کے آ جائے گا؟ اس کے پاس کوئی انڈیکیٹر تو ہوگا نا، اس انڈیکیٹر کی بنیاد کے اوپر ہی پرکھے گا نا. جی مجھے انڈیا انویسٹمنٹ نہیں کرنی، مجھے بنگلہ دیش انویسٹمنٹ نہیں کرنی، مجھے کسی اور ملک میں انویسٹمنٹ نہیں کرنی، مجھے پاکستان میں انویسٹمنٹ کرنی، کیوں کرے گا؟ یہ اصل سوال ہے جس کا جواب ہم نے ڈھونڈنا ہے. لیکن چونکہ ہم نے قسم اٹھائی ہوئی ہے کہ ہم نے اس سوال کا جواب نہیں ڈھونڈنا، تو بس ہم نے نہیں ڈھونڈنا. اچھا جی، ایک خبر اور بڑی امپورٹنٹ ہے، اور وہ خبر فیلڈ مارشل سے متعلق ہے. فیلڈ مارشل اس وقت مختلف ممالک کے دورے کے اوپر ہیں. رانا ثناء اللہ نے اس بات کی کیا، تو اب اس سلسلے میں ان کو باضابطہ طور پہ سعودی عرب کی جانب سے اعلیٰ ترین اعزاز سے نوازا گیا ہے. اور وہاں کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں خالد بن سلمان، ان کے ساتھ ان کی ملاقات ہوئی، اور اس ملاقات کے اندر بتایا گیا ہے کہ ان کو سعودی عرب نے جو کنگ عبدالعزیز میڈل ہے، ان کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں ان کے آفیشیل اکاؤنٹ سے بھی وہ بیان آیا جس میں انہوں نے کہا کہ سعودی عرب اور پاکستان کے تعلقات کو بہتر کرنے کے لیے. اچھا، میرے لیے دلچسپ بات کہتے ہیں، چلیں یہ خبر تو ہے ہی ہے نا کہ ان کو ایوارڈ دیا گیا یا ان کو یہ اعزاز دیا گیا. عام طور پہ ہوتا یہ ہے کہ جیسے ان کے ڈیفنس منسٹر تھے تو کاؤنٹر پارٹ بھی بیٹھا ہوتا ہے، جیسے پاکستان کا ڈیفنس منسٹر ہے. لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اتنے اہم دورے ہو رہے ہیں، اتنی اہم جگہیں ہیں، تو پاکستان کا ڈیفنس منسٹر کیا ہیں، کہاں پہ ہیں؟ مثال جو خواجہ آصف صاحب ہیں. اب خواجہ آصف صاحب باقی سارے کام کریں گے، لیکن جو ان کا اپنا ضروری کام ہے جہاں پہ ان کو ہونا چاہیے وہاں پہ وہ نظر نہیں آتے. ہاں، تحریک انصاف سے متعلق آپ نے کچھ سننا ہے، عمران خان سے متعلق کچھ سننا ہے، بڑھ کے آپ نے سننی ہے تو وہ سنیں گے. لیکن ان سے پوچھا جائے گا کہ جو آپ کی جاب ڈسکرپشن ہے اس کے اکارڈنگلی آپ کہاں پہ ہوتے ہیں، تو ان کے سوال کا کوئی جواب نہیں ہوگا. تو چلے آگے بڑھتے ہیں، دو خبریں آپ کو دینی ہیں. رات ایک اہم واقعہ اسلام آباد ایئرپورٹ کے اوپر ہوا. وہاں پر کچھ مدرسے کے طلباء تھے، ان کو لایا گیا. ہوا ایک پاکستان کی جو انڈر 19 کرکٹ ٹیم ہے انہوں نے انڈیا کو ہرا کر انڈر 19 جو کپ ہے وہ جیت لیا. تو ان کے جیتنے کے بعد اب ان کے وہاں پہ جو اسٹوڈنٹس ہیں ان کو لایا گیا، اور بتایا گیا جی پولیس کو یہ ذمہ داری دی گئی تھی کہ چونکہ ویلکم کرنا ہے تو وہاں پہ جو مدرسے کے طلباء ہیں ان کو لایا گیا. اب ان کا جی ہمیں بتایا یہ گیا تھا کہ امام کعبہ تشریف لا رہے ہیں، تو امام کعبہ کے استقبال کے لیے آپ تشریف لائیں. ان کا ہمارے ساتھ یہ غلط بیانی کر کے ہمیں لایا گیا. یہ صورتحال ہے. اب جناب محسن نقوی کو، اسلام آباد پولیس کو اس کے اوپر نوٹس دینا چاہیے. ایک چیز اور سہیل آفریدی سے متعلق چونکہ میں نے آپ کو بتانی ہے، سہیل آفریدی اسٹریٹ موومنٹ کی تیاری کر رہے ہیں، اور وہ کہہ رہے ہیں چونکہ آرڈر آ گیا ہے تو اسٹریٹ موومنٹ پہ جائیں گے. تو انہوں نے رات بھی وائی ایس ایف سے ملے. رات پھر فواد چوہے صاحب ڈان نیوز پہ بیٹھے ہوئے تھے، تو انہوں نے ایک بڑی دلچسپ بات کی. ان کا دیکھیے جب حکومت کوئی رابطہ نہیں کرے گی تو پھر سہیل آفریدی کے پاس آپشن ہی کیا ہے؟ ظاہر ہے وہ مشکل پوزیشن کے اندر ہے. پوزیشن مشکل یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا ورکر پوچھتا ہے کہ آپ کو عمران خان کے نام کا ووٹ پڑا، عمران خان کے نام کا جب ووٹ پڑا تو آپ عمران خان کی رہائی کے لیے کیا کر رہے ہیں؟ تو تحریک انصاف کے ورکر کا پریشر تو ہے. یہ پریشر پہلے علی مین گنڈاپور کے اوپر تھا، اب سہیل آفریدی کے اوپر ہے. تو ان کا وہاں پہ بھی رکھنا ہے، اور ورکر سے بھی زیادہ لیڈرشپ کو بھی مطمئن کرنا ہے. عمران خان نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے تو کسی وجہ سے بنایا ہے. تو جب انہوں نے آپ کو وزیر اعلیٰ بنایا ہے تو عمران خان کو آپ کیسے مطمئن کریں گے کہ آپ گراؤنڈ کے اوپر کیا کر رہے ہیں؟ تو اب جب انہیں کوئی راستہ نہیں ملے گا پھر وہ کیا کریں گے؟ پھر وہ اسٹریٹ موومنٹ کریں گے، پھر وہ ایجیٹیشن کی پالیٹکس کریں گے، پھر وہ احتجاج کریں گے. پھر آپ کیا کریں گے؟ پھر آپ جو ہے گورنر راج لگائیں گے ان کی گورنمنٹ کو روکنے کے لیے. تو اب اس سب کے بیچ میں حاصل وصول کیا ہوگا؟ پھر وہ جو ایس آئی ایف سی والی بات ہو رہی ہے، پھر آپ نے جو پاکستان کے اندر کوئی سرمایہ کاری لے کے آنی ہے یا دنیا کو میسج دینا ہے، وہ میسج کیسے دیں گے؟ کون دے گا؟ اور اگر آپ میسج دیں گے بھی تو اس پہ یقین کون کرے گا؟ ہوا میں چیزیں نہیں ہوں گی، چیزیں گراؤنڈ کے اوپر ہوں گی اور نیک نیتی کے ساتھ ہوں گی. اگر آپ کرنا چاہتے ہیں، نہیں کرنا چاہتے ہیں تو پھر تو خرابی ہے ہی ہے. اس خرابی کو فی الحال میرا نہیں خیال کوئی ٹھیک کر سکتا ہے. تو جناب یہ اب تک کی اپڈیٹس، اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا وہ کر لیجئے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.